تونسا شریف میں رمضان آرڈیننس کو ہوٹل مالکان نے ہوا میں اڑا دیا، ماہ سیام میں بھی کھلے عام ہوٹل چلنے لگے۔ ماہ سیام کا احترام نہیں کیا جا رہا، روزہ خور موجے اڑا رہے ہیں، لیکن انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ انتظامیہ نے ہوٹلز کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کی ہے۔ تونسا شریف میں سٹی پارک، مین روڈ، سبز منڈی، کلمہ چوک، ہاشمی چوک و شہر بھر میں درجنوں ہوٹلز کھلے ہوئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کھلے ہوئے ہوٹلز کے خلاف حکام کو کاروائی کرنی چاہیے، ان ہوٹلز کو بند کرنا چاہیے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد یوسف چانڈیا، راز 24 نیوز، تونسا شریف۔